أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سورة الضحى. سورة الضحى مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 11 آیتیں ہیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. قسم دھوپ چڑھتے وقت کی اور رات کی جب چھا جائے, نہ رخصت کر دیا تجھ کو تیرے رب نے اور نہ بیزار ہوا, اور البتہ پچھلی بہتر ہے تجھ کو پہلی سے, اور آگے دے گا تجھ کو تیرا رب پھر تو راضی ہوگا. بھلا نہیں پایا تجھ کو یتیم پھر جگہ دی, اور پایا تجھ کو بھٹکتا پھر راہ سجائی, اور پایا تجھ کو مفلس پھر بے پرواہ کر دیا. سو جو یتیم ہو اس کو مت دبا, اور جو مانگتا ہو اس کو مت جھڑک, اور جو احسان ہے تیرے رب کا سو بیان کر. خلاصہ تفسیر. قسم ہے دن کی روشنی کی اور رات کی جبکہ وہ قرار پکڑے. قرار پکڑنے کے دو معنی ہو سکتے ہیں, ایک حقیقی یعنی اس کی ظلمت کا کامل ہو جانا, کیونکہ رات میں اندھیری رفتہ رفتہ بڑھتی ہے, کچھ رات گزرنے پر مکمل ہو جاتی ہے. دوسرے مجازی یعنی جانداروں کا اس میں سو جانا اور چلنے پھرنے اور بولنے چالنے کی آوازوں کا ساکن ہو جانا. آگے جواب قسم ہے کہ آپ کے پروردگار نے نہ آپ کو چھوڑا اور نہ آپ سے بیزار ہوا, کیونکہ اول تو آپ سے کوئی بات ایسی نہیں ہوئی, دوسرے حضرات انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس سے محفوظ و معصوم بنایا ہے. پس آپ کفار کے خرافات و لغویات سے محزون نہ ہو جائیے جو چند روز وحی کی تاخیر کے سبب یہ کہنے لگے کہ آپ کو آپ کے خدا نے چھوڑ دیا ہے. آپ برابر نعمت وحی سے مشرف رہیں گے, اور یہ شرف و کرامت تو آپ کے لیے دنیا میں ہے, اور آخرت آپ کے لیے دنیا سے بدرجہ بہتر ہے. بس وہاں آپ کو اس سے زیادہ نعمتیں ملیں گی, اور عنقریب اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخرت میں بکثرت نعمتیں دے گا. سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے عطا ہونے سے خوش ہو جاویں گے, اور جس کی قسم کھائی ہے اس کو اس بشارت سے مناسبت یہ ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ ظاہر میں اپنی قدرت و حکمت کے مختلف نشان ظاہر کرتا ہے, دن کے پیچھے رات کو اور رات کے پیچھے دن کو لاتا ہے, یہی کیفیت باطنی حالات کی سمجھو. اگر سورج کی دھوپ کے بعد رات کی تاریکی کا آنا اللہ تعالیٰ کی خفگی اور ناراضی کی دلیل نہیں, اور نہ اس کا کوئی ثبوت ہے کہ اس کے بعد دن کا اجالا کبھی نہ ہوگا, تو چند روز وحی کے رکے رہنے سے یہ کیوں کر سمجھ لیا جائے کہ آج کل خدا اپنے منتخب کیے ہوئے پیغمبر سے خفا اور ناراض ہو گیا اور ہمیشہ کے لیے وحی کا دروازہ بند کر دیا. ایسا کہنا تو خدا تعالیٰ کے علم محیط اور حکمت بالغہ پر اعتراض کرنا ہے. گویا اس کو خبر نہ تھی کہ جس کو میں نبی بنا رہا ہوں وہ آئندہ چل کر اس کا اہل ثابت نہ ہوگا. نعوذ باللہ من. آگے بعض نعمتوں سے مضمون مذکور کی تائید ہے, یعنی کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا, پھر آپ کو ٹھکانہ دیا کہ شکم مادر میں ہونے کے وقت ہی آپ کے والد کی وفات ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا سے پرورش کرایا, پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 8 برس کے ہوئے تو ان کی بھی وفات ہو گئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سے پرورش کرایا. ٹھکانہ دینے کا مطلب یہی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پایا, سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شریعت کا راستہ بتلایا. کقوله تعالی, ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان. اور وحی سے پہلے شریعت کی تفصیل معلوم نہ ہونا کوئی عیب نہیں, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو نادار پایا سو مالدار بنا دیا.
اس طرح کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے مال میں آپ نے بطور مضاربت کے تجارت کی، اس میں نفع ملا۔ پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کر لیا اور اپنا تمام مال حاضر کر دیا۔ مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا سے مورد انعامات رہے ہیں، آئندہ بھی رہیں گے۔ ان انعامات پر ادائے شکر کا حکم ہے کہ جب ہم نے آپ کو یہ نعمتیں دی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے شکریہ میں یتیم پر سختی نہ کیجئے اور سائل کو مت جھڑکیے۔ یہ تو شعر شکر فعلی ہے، اور اپنے رب کے انعامات مذکورہ کا تذکرہ کرتے رہا کیجئے۔ معارف و مسائل، شان نزول۔ اس سورت کے سبب نزول کے متعلق بخاری و مسلم میں حضرت جندب رضی اللہ عنہ بن عبداللہ کی روایت سے آیا ہے، اور ترمذی نے حضرت جندب رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انگلی زخمی ہو گئی، اس سے خون جاری ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ایک انگلی ہی تو ہے جو خون آلودہ ہو گئی، اور جو کچھ تکلیف تجھے پہنچی وہ اللہ کی راہ میں ہے، اس لیے کیا غم ہے۔ حضرت جندب رضی اللہ عنہ نے یہ واقعہ ذکر کر کے فرمایا کہ اس واقعے کے بعد کچھ روز جبرائیل امین کوئی وحی لے کر نہیں آئے، تو مشرکین مکہ نے یہ طعنہ دینا شروع کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے خدا نے چھوڑ دیا اور ناراض ہو گیا۔ اس پر یہ سورۃ الضحیٰ نازل ہوئی۔ حضرت جندب رضی اللہ عنہ کی روایت جو بخاری میں ہے، اس میں ایک دو رات تہجد کے لیے نہ اٹھنے کا ذکر ہے، وحی میں تاخیر کا ذکر نہیں، اور ترمذی میں تہجد میں ایک دو رات نہ اٹھنے کا ذکر نہیں، صرف وحی میں تاخیر کا ذکر ہے۔ ظاہر ہے کہ ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہو سکتا، ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہو سکتا ہے کہ دونوں باتیں پیش آئی ہوں، راوی نے کبھی ایک کو بیان کیا کبھی دوسرے کو۔ اور یہ عورت جس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو طعنہ دیا، ام جمیل ام ابو لہب کی بیوی تھی، جیسا کہ دوسری روایات میں ہے، اور تاخیر وحی کے واقعات متعدد بار مرتبہ پیش آئے ہیں۔ ایک شروع نزول قرآن میں پیش آیا جس کو زمانہ فطرت وحی کہا جاتا ہے، یہ سب سے زیادہ طویل تھا۔ ایک واقعہ تاخیر وحی کا اس وقت پیش آیا جبکہ مشرکین یا یہود نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کی حقیقت کے متعلق سوال فرمایا، اور آپ نے بعد میں جواب دینے کا وعدہ فرما لیا، مگر انشاءاللہ نہ کہنے کے سبب کچھ روز تک سلسلہ وحی کا بند رہا۔ اس پر مشرکین نے یہ طعنے دینا شروع کیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا ان سے ناراض ہو گیا اور ان کو چھوڑ دیا۔ اسی طرح کا یہ واقعہ ہے جو سورۃ الضحیٰ کے نزول کا سبب ہوا۔ یہ ضروری نہیں کہ یہ سب واقعات ایک ہی زمانے میں پیش آئے ہوں، بلکہ آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى۔ یہاں آخرت کو اپنے معروف معنی میں، اور اس کے بالمقابل اولا کو دنیا کے معنی میں لیا جائے تو تفسیر وہ ہے جو خلاصے تفسیر میں اوپر آ چکی ہے، کہ یہ کفار و مشرکین جو طعنے آپ کو دے رہے ہیں، یہ دنیا میں تو دیکھ ہی لیں گے کہ وہ سراسر لغو اور غلط تھے، ہم اس سے آگے آخرت کے انعامات کا بھی آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کو دنیا سے بہت زیادہ انعامات سے نوازا جائے گا، اور یہ بھی کچھ بعید نہیں کہ اس جگہ آخرت کو اس کے لفظی معنی میں لیا جائے، یعنی پچھلی حالت جیسا کہ لفظ اولا کے لفظی معنی پہلی حالت کے ہیں، تو مطلب آیت کا یہ ہوگا کہ آپ پر اللہ تعالیٰ کے انعامات برابر زیادہ ہی ہوتے چلے جائیں گے، کہ ہر پہلی حالت سے پچھلی حالت بہتر اور افضل ہوتی چلی جائے گی۔ اس میں علوم و معارف اور قرب الہی کے درجات میں ترقی بھی داخل ہے، اور دنیا کے معاشی مزائل اور عزت و حکومت بھی۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، یعنی آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں۔ اس میں حق تعالیٰ نے یہ متعین کر کے نہیں بتلایا کہ کیا دیں گے، اس میں اشارہ عموم کی طرف ہے کہ آپ کی ہر مرغوب چیز آپ کو اتنی دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں۔ آپ کی مرغوب چیزوں میں دین اسلام کی ترقی، دین اسلام کا عام طور پر دنیا میں پھیلنا، پھر امت کی ہر ضرورت، اور خود آپ کا دشمنوں پر غالب آنا، ان کے ملک میں اللہ کا کلمہ بلند کرنا اور دین حق پھیلانا، سب داخل ہیں۔ حدیث میں ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی جب تک یہ بات ہے تو میں اس وقت تک راضی نہ ہوں گا جب تک میری امت میں سے ایک آدمی بھی جہنم میں رہے گا۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میری امت کے بارے میں میری شفاعت قبول فرمائیں گے، یہاں تک کہ حق تعالیٰ فرما دیں گے، رضیت یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب بھی آپ راضی ہیں، تو میں عرض کروں گا، یا رب رضیت،
यानी ए मेरे परवरदिगार मैं राजी हूँ। और सही मुस्लिम में हजरत उमर बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि एक रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो आयत तिलावत फरमाई जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुतअल्लिक है। فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ پھر دوسری آیت تلاوت فرمائی جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قول ہے إِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے دونوں ہاتھ اٹھائے اور گریہ و زاری شروع کی اور بار بار فرماتے تھے اللهم امتی امتی۔ اب تعالیٰ نے جبرائیل امین علیہ السلام کو بھیجا کہ آپ سے دریافت کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں روتے ہیں، اور یہ بھی فرمایا کہ اگرچہ ہمیں سب معلوم ہے۔ جبرائیل امین آئے اور سوال کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کی مغفرت چاہتا ہوں۔ اب تعالیٰ نے جبرائیل امین سے فرمایا کہ پھر جاؤ اور کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے بارے میں راضی کر دیں گے اور آپ کو رنجیدہ نہ کریں گے۔ اوپر تانے کفار کے جواب میں جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر انعامات الہیہ کے دنیا و آخرت میں فائز ہونے کا اجمالی ذکر آیا ہے، اس میں اس کی تھوڑی سی تفصیل تین خاص نعمتوں کے ذکر سے فرمائی گئی ہے۔ اول، الم یجدک یتیما فآبا، یعنی ہم نے آپ کو یتیم پایا کہ والد کا انتقال ولادت سے پہلے ہی ہو چکا تھا اور انہوں نے کوئی مال و جائیداد بھی نہ چھوڑی تھی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش ہو سکے، تو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھکانہ بنا دیا، یعنی آپ کے دادا عبد المطلب اور ان کے چچا ابو طالب کے دلوں میں آپ کی ایسی محبت ڈال دی کہ صلبی اولاد سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں کوشش کرتے تھے۔ دوسری نعمت، وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى، لفظ ضال کے معنی گمراہ کے بھی آتے ہیں اور ناواقف بے خبر کے بھی، یہاں دوسرے ہی معنی مراد ہو سکتے ہیں کہ نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت الہیہ کے احکام اور علوم سے بے خبر تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منصب نبوت پر فائز کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی فرمائی۔ تیسری نعمت، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، عائل عائلہ سے مشتق ہے جس کے معنی فقیر و محتاج ہونے کے ہیں۔ معنی آیت کے یہ ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نادار اور بے زر پایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غنی و مالدار کر دیا، جس کی ابتدا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کے مال میں بطور شرکت مداربت کے تجارت کرنے سے ہوئی، پھر وہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آ کر ام المومنین ہوئی تو ان کا سارا مال ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے ہو گیا۔ ان تینوں نعمتوں کا ذکر فرمانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزوں کا حکم دیا گیا۔ اول، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، قہر کے معنی غلبہ اور جبری تسلط کے ہیں، مراد یہ ہے کہ آپ کسی یتیم کو ضعیف اور بے وارث سمجھ کر اس کے اموال و حقوق پر اس طرح مسلط نہ ہوں کہ اس کا حق ضائع ہو جائے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم کے ساتھ شفقت کے معاملے کی تاکید فرمائی اور اس کے ساتھ دل شکنی کا برتاؤ کرنے سے منع فرمایا۔ ارشاد ہے کہ مسلمانوں کے گھروں میں بہتر گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ احسان و محبت کا سلوک کیا جاتا، اور سب سے برا گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم ہو اور اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو۔ دوسرا حکم، اَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، تنہر نہر سے مشتق ہے جس کے معنی زجر اور جھڑکنے کے ہیں، اور سائل کے معنی سوال کرنے والا، اس میں وہ بھی داخل ہے جو کسی مال کا سوال کرے اور وہ بھی جو علمی تحقیق کا سوال کرے۔ دونوں کو جھڑکنے ڈانٹنے سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو منع فرمایا گیا، بہتر یہ ہے کہ سائل کو کچھ دے کر رخصت کرے اور نہیں دے سکتا تو نرمی سے عذر کر دے۔ اسی طرح کسی علمی مسئلے کا سوال کرنے والے کو جواب میں بھی سختی اور بدخوئی ممنوع ہے، نرمی اور شفقت سے جواب دینا چاہیے، بجز اس کے کہ سائل کسی طرح مانے ہی نہیں تو بضرورت زجر بھی جائز ہے۔ تیسرا حکم، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تحدید سے مشتق ہے جس کے معنی بات کرنے کے ہیں، مراد یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا لوگوں کے سامنے ذکر کیا کریں کہ یہ بھی ایک طریقہ شکر گزاری کا ہے، یہاں تک کہ آدمی جو کسی آدمی پر احسان کرے اس کا بھی شکر ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حدیث میں ہے جو شخص لوگوں کے احسان پر ان کا شکر نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی شکر نہیں کرے گا۔
एक हदीस में इरशाद है कि जो शख्स तुम पर कोई एहसान करे तो चाहिए कि आप भी उसके एहसान का बदला दो, और अगर माली बदला देने की इस्तेआत नहीं तो यही करो कि लोगों के सामने उसकी तारीफ करो, क्योंकि जिसने लोगों के मजमे में उसकी सना और तारीफ की तो उसने शुक्रगुजारी का हक अदा कर दिया। मसला, हर नेमत का शुक्र अदा करना वाजिब है। माली नेमत का शुक्र यह है कि इस माल में से कुछ अल्लाह के लिए इखलास नीयत के साथ खर्च करे, और नेमत बदन का शुक्र यह है कि जिस्मानी ताकत को अल्लाह ताला के वाजिबात अदा करने में सर्फ करे, और इल्म व मारिफत की नेमत का शुक्रिया यह है कि दूसरों को उसकी तालीम दे। सूरह वद्दुहा से आखिर कुरान तक हर सूरत के साथ तकबीर कहना सुन्नत है, और इस तकबीर के अल्फाज शेख सोले मिस्त्री ने ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर बतलाए हैं। इब्ने कसीर ने हर सूरत के खत्म पर और बगवी ने हर सूरत के शुरू में एक मरतबा तकबीर कहने को सुन्नत कहा है। दोनों में से जो सूरत भी इख्तियार करे सुन्नत अदा हो जाएगी। वल्लाहु आलम। फायदा, सूरह दुहा से आखिर कुरान करीम तक बेशतर सूरतों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हक ताला की खास इनामात और आपके मखसूस फजाइल का जिक्र है, और चंद सूरतों में कयामत और उसके अहवाल का। कुरान करीम का शुरू, कुरान हकीम का शुरू खुद कुरान की अजमत और नाकाबिल शक व शुबा होने से किया गया, और खत्म कुरान उस जात की अजमत व शान पर किया गया जिस पर कुरान नाजिल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है जो कुछ पढ़ा सुना गया अल्लाह ताला हमें उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यस्फून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।